بھلے کیوں بھلائیوں خوشو ننیو خالق سور لتا سجن آیا یہ تا مہر کئی آمالک اجل روز غطا کتے ایک اسو گھر بیا سالک کن کچھاریوں قربجوں لکھر جوں لائک دات جن نتائیوں تے شوق منجوں شائک سورا آتا سارے ہمیں ننڈاگو بھا بالک تنی سان تالک ہدا عمر بھر علان ہو جے ملو کنجے مجلس میں تا آکل روز اچن جو پکیوں گا جو پھر نجو سے کچھوں کین کجن سجو دی سجن سے پیا دورے دور جن